لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین میں ہوں آپ کو میزبان سید ناظرین چاہتا ہوں علیہ وسلم کے ساتھ. ناظرین آپ آج سے 50 سال پیچھے چلے جائیں, جب عید کا دن آتا تھا تو اس ماحول کو اپنے ذہن میں ذرا نقش کیجیے. بڑی مشکلوں سے درزی ایک جوڑا ہمیں سی کے دیتا تھا اور بڑی منتوں سے لے کر آتے تھے وہ جوڑا. پھر اس جوڑے کی خوشبو کو اپنے دماغ میں محسوس کرتے تھے کہ ایک نیا جوڑا آیا ہے. زیادہ تر عید پر جو سفید کپڑے پہنے جاتے تھے, نہ اتنے برانڈ تھے نہ اتنی چیزیں تھیں. اس کے بعد جتنے بھی لائق آئے بندے تھے, کوئی پگڑی باندھتا تھا کوئی ٹوپی پہنتا تھا, تیل لگا لیا, بچے جو ہے منہ پر پاؤڈر لگا کر کوئی ہیئر اسٹائل وغیرہ نہیں بناتے تھے, سوئیاں لے کر پڑوس میں نکل پڑتے تھے. کہیں سے 2 روپے مل گئے, کہیں سے 1 روپیہ مل گیا, وہ پیسے جمع ہو گئے. بڑی خوشی ہوتی تھی کہ عید پر جو ہے ہمیں بہت پیسے ملے ہیں. اور اگر 1 روپے کا نوٹ آپ کو ہرا بھرا اور کڑک مل جائے تو کیا ہی بات تھی. مگر جب عید ملتے تھے ہم مسجد میں پڑوس والوں سے تو بڑی گرم جوشی سے عید ملتے تھے. گلیوں میں جو ہے پورا پورا دل لگ جاتا تھا بازاروں میں عید مبارک کہتے ہوئے, عید مبارک کہتے ہوئے. اب عید ہم جو مناتے ہیں ذرا اس کو ہم مد نظر رکھیں. 4-4, 5-5 جوڑے, 5,000, 8,000 اوپر سے جو ہم سلائی کرواتے ہیں وہ بھی ہزاروں میں, جوتا خریدتے ہیں لاکھوں میں یا ہزاروں میں. صبح اٹھے, نہائے, جوڑا پہنا, عید نماز پڑھ کے 2-4 لوگوں سے ملے, پھر عید ہمارے سونے میں گزر جاتی ہے. جب شام کو اٹھتے ہیں تو ہم کہتے ہیں باہر چلے جائیں ہلا گلا کرنے, وہ ہلا گلا بھی اتنا ہوتا ہے کہ وہ بھی ہزار میں ہوتا ہے. اگر پچھلے دور کی شام کی عید میں آپ کو یاد دلا دوں, نماز پڑھ کے آپ نے کھانا کھایا, کھانا کھانے کے بعد پبلک ٹرانسپورٹ میں آرام سے کسی بڑے شہر میں جا کر تانگے میں سوار ہو کے زیادہ سے زیادہ سینما پر چلے جاتے تھے اور بڑی مشکلوں سے کوئی ٹکٹ ملتا تھا بلیک میں. جب بلیک پہ ٹکٹ کا ملنا بھی یہ نہیں کہ ہزاروں میں تھا, 1 روپے کی ٹکٹ ہوتی تھی, اگر 2-3 روپے کی ٹکٹ مل گئی اور آپ فلم دیکھ کر آئے تو عید کا بڑا کارنامہ کر لیا آپ نے. اس وقت کی راتیں جو ہے سجنے سنورنے میں لگتی ہیں, بہت سارے لوگ جو ہے عورتوں کا تو اللہ ہی حافظ ہے مگر مرد جو ہے وہ بھی بیوٹی پارلر پہ جو ہے سجتے ہیں رہتے ہیں صبح تک, اپنے آپ کو اتنا خوبرو بناتے ہیں. مگر پہلے زمانے میں عید چاند رات کو, کوئی پاکستانی فلم رات کو 9 بجے شروع ہو جائے پورا محلہ اس ٹیلی ویژن کے سامنے بیٹھ جاتا تھا. اب مٹھاس کی چیزیں بہت آ گئی ہیں, بہت سارے فلیورز بنتے ہیں, بہت سارے پکوان بنتے ہیں, مگر اس سادی سوئیوں میں جو پیار اور محبت تھا, جو اس وقت کا گلے ملنا تھا, اس وقت میں مجھے ممکن نظر نہیں آتا. عید نام ہے خوشیوں کو بانٹنے کا, بانٹیں
کچھ خوب بانٹے اور اس طرح بانٹے کہ اللہ تعالیٰ آپ کا دامن کبھی خوشی سے خالی نہ کرے. انہیں جملوں کے ساتھ ملوں کا اجازت. پھر ملیں کسی اور علاقے میں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. پاکستان.